अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा वबाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप सेहत सलामत होंगे। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। अल्लाह के फ़ज़ल व एहसान से एक बहुत ही अच्छा तालीमी प्रोग्राम लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये तालीमी प्रोग्राम है अहसन ओपन एकेडमी, और इस अहसन ओपन एकेडमी का जो नाम ही है इसी से ज़ाहिर होता है कि ये ऑनलाइन एकेडमी है, ये ऑफ़लाइन नहीं है, क्योंकि ओपन का मानी है कि ये ऑनलाइन है। अहसन ओपन एकेडमी दरअसल एक वसी पैमाने का एक तालीमी मंसूबा और तालीमी प्रोग्राम है। नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर ये इंतहाई अहमियत का हामिल प्रोग्राम है इंशाअल्लाह। और इस अहसन ओपन एकेडमी में हम 3 किस्म के कोर्स जो है ऑफ़र करते हैं। उन 3 किस्म के कोर्सों में ये चीज़ लाजमी शर्त है कि कोई भी स्टूडेंट तब तक दूसरे और तीसरे कोर्स में एंटर नहीं हो सकता है जब तक उसने हमारे बुनियादी कोर्स को पास न किया हो। तो आप ये समझ लीजिए कि पहला कोर्स है उसमें एडमिशन होता है, और दूसरा और तीसरा कोर्स जो है उसमें एडमिशन नहीं होता है। जिसने पहले कोर्स को मुकम्मल किया हो वही दूसरे और तीसरे कोर्स में प्रमोट होगा। तो इस प्रोग्राम को चलाने के लिए हमने एक वेबसाइट लॉन्च की है। यह है www.ahsanopenacademy.com। तो इस वेबसाइट में जाकर के तालिब इल्म बआसानी अपने आप को रजिस्टर कर सकता है और कोर्स तक पहुंच सकता है। वो मैं भी आपको वीडियो दिखाऊंगा कि इस वेबसाइट में कैसे आपने आपको रजिस्टर करना है। फ़िलहाल मैं आपको ये बताऊंगा कि इस प्रोग्राम में इंशाअल्लाह ताला ये हफ्तावार क्लास है, लेकिन हमने सोचा कि अगर हम हफ्ता में एक दिन, चाहे वो इतवार हो या जुमा हो या कोई और सैटरडे हो, अगर हम हफ्ता में एक दिन 7 क्लासेस 7 पीरियड एक स्टूडेंट को भेजेंगे तो जाहिर सी बात है वो बोर होगा। लिहाजा हमने मुनासिब समझा कि चूँकि हमारे पास 7 सब्जेक्ट हैं तो हमने मुनासिब समझा कि हम हर रोज़ एक एक क्लास भेजेंगे। अब ये स्टूडेंट पर डिपेंड करता है उसको कब टाइम है, वो कब देखेगा अपना लेक्चर, तो ये उसकी मर्ज़ी पर मौकूफ़ है। लेकिन हम अपनी तरफ से कोशिश करेंगे कि हर रोज़ शाम को 7 बजे या मगरिब के बाद से लेकर के इशा तक किसी भी टाइम हम जो है अपना लेक्चर अपलोड करेंगे। तो स्टूडेंट को जब भी टाइम होगा वो उसको देख सकता है। ऑनलाइन अटेंडेंस करनी है, ऑनलाइन उसको PDF किताब डाउनलोड करनी है एक बार, और ऑनलाइन उसको लेक्चर सुनना है। इसके बाद ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एग्ज़ाम है, और इसी तरह उसको ऑनलाइन फिर इंशाअल्लाह ताला सर्टिफिकेट भी जो है वो जनरेट होगी। तो ये सब प्रोग्राम जो है ये ऑनलाइन है। तो तालिब इल्म जब इस वेबसाइट में जाएगा, तालिब इल्म को बुनियादी तौर पर क्या करना है, कैसे अपने आप को रजिस्टर करना है, और कैसे इस इंतहाई अहम कोर्स में उसको अपने आप को इंदराज करना है, ये मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन एक बात बताता चलूं कि ये जो कोर्स हम ऑफ़र कर रहे हैं ये 1 साल का कोर्स है, बुनियादी कोर्स है। इस कोर्स को पास किए बगैर कोई हमारे दूसरे कोर्स में एडमिशन नहीं ले सकता है, उस किस्म का कोई ऑप्शन नहीं है। इस कोर्स में जो कुछ हम पढ़ाएंगे वो अल कुरान अल करीम है और उसके उलूम हैं। फ़िलहाल हम तफसीर पढ़ाने जा रहे हैं, और इसी तरह तजवीद के कुछ क्लास होंगे। इसी तरह हदीस में हम पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह ताला मतन अहादीस का, और इसमें हमने कोशिश की है जितनी भी किताबें हैं हम आपको पुराने उलमा और उनकी किताबों छोटे छोटे मतून वगैरह के साथ जोड़ने की इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे पूरे इस प्रोग्राम में। तो इसके बाद हमारे पास अक़ीदा है, अक़ीदा में सलासतुल उसूल वगैरह 2-3 किताबें हमने रखी हैं। फ़िक़्ह है, उसमें 1-2 मतन रखे हैं। तारीख़ है, मज़ाहिब है, मज़ाहिब के बारे में एक किताब रखी है। इसी तरह अरबी ज़ुबान है, उसमें लुगत के एतबार से नहव और सरफ़, इस पर एक बहुत ही बेहतरीन किताब हमने रखी है जो हम इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट करेंगे। तो इस एक सेमेस्टर के बाद फिर दूसरा सेमेस्टर आएगा। दूसरे सेमेस्टर में भी इसी तरह 7 सब्जेक्ट्स हैं, मुख्तलिफ़ किताबें हैं, जिनमें एक तालिब इल्म अपने आप को रजिस्टर करके खूब अच्छा फ़ायदा उठा सकता है घर बैठे बैठे। चूँकि ऑफ़लाइन में स्टूडेंट को दूर जाना पड़ता है
ہے اور کافی زیادہ وہ مہنگا بھی ہوتا ہے بعض اسٹوڈنٹس کے لیے، لیکن یہ آن لائن ہے، اس میں نہ تو سفر کرنے کی ضرورت ہے اور نہ کچھ۔ ہمارے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یا تو مثلا ڈاکٹرز ہیں، ٹیچرز ہیں، انجینئرز ہیں، یا اسی طرح ہمارے بہت سے ایسے بزنس مین ہیں جو چاہتے ہیں کہ ہم دین پڑھیں، ہم اسلام سیکھیں، ہم شریعت کا کوئی کورس کریں، لیکن ان کے پاس وقت نہیں ہے، وہ جا نہیں پاتے ہیں کسی سنڈے کلاس میں یا کسی ہفتہ وار کلاس میں، آف لائن میں نہیں جا پاتے ہیں۔ تو ان کے لیے ہم نے یہ بہت ہی جو ہے عمدہ اور انشاءاللہ تعالی بہت ہی بہترین کورس آفر کیا ہے، آن لائن آفر کر رہے ہیں۔ تو آپ انشاءاللہ تعالی ابھی میں آپ کو ایڈمیشن کی پروسیس جو ہے وہ دکھاؤں گا کہ کیسے آپ کو اس کلاس میں اپنے آپ کو رجسٹر کرنا ہے اور کیسے اس میں آگے بڑھنا ہے۔ آپ ویڈیو دیکھیے، اور اگر کہیں پر کوئی بھی آپ کو دقت پیش آئی تو آپ انشاءاللہ تعالی ہمارے ساتھ رابطہ کریں گے، ہم آپ کو سب کچھ بتائیں گے، اچھی طرح سے گائیڈ کریں گے۔ تو آپ ویڈیو پر چلیے۔ یہ دیکھیے، یہ آپ کے پاس گوگل کروم ہے، تو آپ گوگل کروم میں جا کر کے اس ویب سائٹ کا، احسن اوپن اکیڈمی کی جو ویب سائٹ ہے اس کا ایڈریس آپ ٹائپ کریں گے۔ آپ لکھیں گے www.ahsanopenacademy، سپیس نہیں ہے کہیں بھی، .com۔ یہ ایڈریس ٹائپ کر کے آپ انٹر کریں گے تو آپ کے سامنے یہ دیکھیں، آپ کے سامنے آگے اکیڈمیت احسن المفتوحہ، احسن اوپن اکیڈمی۔ آپ کے پاس 2G سپیس کی وجہ سے ممکن ہے تھوڑا سا ٹائم لگے گا آنے میں۔ تو یہ ویب سائٹ کا جو باہر کا منظر ہے، اس میں آپ کو کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ چاہیں گے تو یہ کورس ہے، یہ دیکھیں یہ کورس ہے، اور کورسز لکھ کر آئے گا آپ کے پاس۔ تو ہمارے جو اسٹوڈنٹ موبائل سے دیکھیں گے ان کے پاس جو ہے اتنا وائڈ سکرین نہیں آئے گا، تو ان کو نیچے اترنا جہاں تک وہ ہم اور کورسز پر جائیں گے، یا اگر آپ اور کورسز پر نہیں، آپ ڈائریکٹ یہاں کورسز پر جائیے، یہ کلک کیجئے، یہ آپ کو اور کورسز پر لے گا۔ تو یہاں پر آپ کے پاس دو چیزیں ہیں، آپ یا تو کورس کو ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں آپ ڈیٹیل ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں میں ڈیٹیلز پر کلک کرتا ہوں، ابھی میں نے ڈیٹیلز پر کلک کیا ہے، تو ڈیٹیلز پر میں کلک کرتا ہوں چونکہ نیٹ سلو آ رہا ہے۔ ڈیٹیلز پر میں نے کلک کیا ہے، یہ دیکھیے میرے ہاں ڈیٹیلز جو ہیں یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہے ہیں۔ اسی طرح آپ کے ہاں بھی ڈیٹیلز ڈاؤن لوڈ ہوں گی۔ تو احسن اوپن اکیڈمی کے بارے میں، اس پروگرام کے بارے میں جو بھی آپ کو ڈیٹیلز چاہیے، یہ ڈیٹیلز دیکھیں آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہے۔ اس طرح سے آپ ہماری یہ ڈیٹیلز ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس طرح سے آپ ہماری ڈیٹیلز ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ سلیبس ہے، یہ کورس کے بارے میں ساری انفارمیشن ہے۔ اگر آپ اردو اچھی طرح سے نہیں سمجھ پا رہے ہیں تو یہ دیکھیے، یہ انگلش میں آپ کو پوری تفصیل دی ہوئی ہے، آپ انگریزی زبان میں بھی اچھی طرح سے پڑھ سکتے ہیں۔ اور آخر پر یہ ویب سائٹ کا ایڈریس بھی ہے کہ آپ اس ویب سائٹ کو جو ہے اس کا وزٹ کیجئے اور آپ اس میں داخل ہو جائیے۔ چلیے ہم واپس جاتے ہیں کورس پر۔ اگر آپ کو کورس کی تفصیلات اچھی لگی، آپ نے چاہا کہ میں کورس میں جاؤں، تو آپ کو یہاں پر دیکھیں آتا ہے کہ 649 آپ کو ایک سیمسٹر کا 649 پر سیمسٹر فیس ہے، اور یہ کورس 2 سیمسٹرز کا ہے، 2 سیمسٹرز اور 649 پر سیمسٹر۔ اگر آپ کو پسند آیا تو آپ جوائن کر سکتے ہیں، یہاں پر جوائن کریں گے، یا اگر آپ کے پاس ایک اور آپشن ہے کہ جو ہی آپ نے ویب سائٹ آن کی تو آپ ڈائریکٹ رجسٹر میں جائیے۔ یہ دوسرا طریقہ ہے آپ کے پاس۔ لاگ ان ابھی نہیں کرنا ہے، ابھی آپ کو پہلے رجسٹر کرنا ہے۔ جب آپ نے پہلی دفعہ رجسٹر کیا ہوگا بعد میں آپ لاگ ان کر کے جائیں گے۔ یہ دیکھیں ابھی رجسٹر پر میں نے کلک کیا تو ہم ایز اے نیو اسٹوڈنٹ رجسٹر کریں گے۔ یہاں پر ہمیں لکھنا ہے نام، ہم اپنے ایک ساتھی کے نام سے اس میں رجسٹر کریں گے اپنا نام۔ یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس ڈاکٹر جاوید شمیم، سپیلنگ، ای میل، یہ ہمارے یہ دیکھیے انہوں نے اپنا جو ہے ای میل بھی لکھا اور اپنا پاسورڈ۔
7 7006 38 870 95 XYZ YZ یہ دیکھیے یہ انہوں نے اپنا یہ جو ہے پاسورڈ دیا، تو یہاں پر اس پاسورڈ کو ہم کنفرم کریں گے دوبارہ. ہاں یہ دیکھیں آپ کے پاس آیا اسٹوڈنٹ رجسٹریشن فارم، تو یہاں پر انہوں نے اپنا یہ دیا پاسورڈ اور یہ کیا کہتے ہیں اس کو، ای میل. دوبارہ سر یہ دیکھیں انہوں نے اپنا ای میل اور پاسورڈ دیا. تو یہ ای میل اور پاسورڈ ان کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے، اسٹوڈنٹ کو یہ ہمیشہ یاد رکھنا ہے، کیونکہ آئندہ کے لیے یہی آئی ڈی اور یہی یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ یہی رہے گا. تو اب رجسٹر کرنا ہے. دیکھیں انہوں نے رجسٹر کیا، چونکہ 2G سپیڈ ہے لہذا آہستہ سے. یہ ان کو کہے گا کیا یہ آپ کو سیو رکھنی ہے آگے یہ انفارمیشن، تاکہ جب بھی دوبارہ یہ اس میں آئے تو انفارمیشن سیو ہوگی، تو آپ کہیں گے ہاں مجھے سیو رکھنی ہے، کیونکہ آپ کو اپنے ہی اس پر سسٹم پر یوز کرنا ہے دوبارہ بھی، تو سیو رکھیے. چلیے یہاں پر ویلکم ٹو احسن اوپن اکیڈمی ڈاکٹر جاوید شمیم. تو لیکن یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں بائیں سے ان کو دے رہے ہیں آفر، آپ کے پاس سبجیکٹ ہے، ایگزامینیشن ہے، استاد کے ساتھ چیٹ کر سکتے ہیں اور اسائنمنٹ ہے، یہ چیزیں ہیں اس میں. لیکن ابھی آپ کی پروفائل کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، تو یہاں پر کلک ٹو کنٹینیو، پروفائل کمپلیٹ کرنے کے لیے کلک ٹو کنٹینیو پر انہوں نے ابھی جو ہے ہاں یہاں پر ان کے لیے پروفائل آئی کہ ان کو یہاں پر اپنی پروفائل کمپلیٹ کرنی ہے. نمبر 1 پہلے چوز فائل، ان کو کوئی فوٹو اپنے لیے چوز کرنا ہے. تو یہاں پر چوز فائل کر کے ابھی میں ان کے نام کی کوئی فائل چوز کرتا ہوں بعد میں، جس کو یہ اپڈیٹ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیے ابھی میں ان کے نام پر رکھوں گا مثلا 28، یہاں پر میں نے ایک فوٹو رکھا ہے، تو یہ میں ان کے نام کا اس فائل کو میں چوز کرتا ہوں. نیم ہے ڈاکٹر شمیم جاوید شمیم، اور ای میل ہے یہ، اور جینڈر یہ میل اور فیمیل یہ یہاں پر سلیکٹ کرنا ہے، تاکہ ہمیں بعد میں پتہ چلے جب بھی ہمیں کوئی گروپ وغیرہ بنانا ہو تو ہم الگ بنا سکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ویب سائٹ میل اور فیمیل دونوں کے لیے ہے، لیکن اس میں جا کر کے پھر آپس میں کوئی کنیکشن نہیں ہے، کسی کو پتہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے کون میل ہے کون فیمیل ہے، کسی کو کسی کے ساتھ رابطہ نہیں ہے. ہر ایک کا اپنا آئی ڈی اور اپنا یوزر پاسورڈ ہے، تو کوئی کسی کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ نہیں ہے. تو یہاں پر جو انہوں نے میل یا فیمیل لکھا، یہ ہمیں کل ممکن ہے اس پر سرٹیفکیٹ پر بھی لکھنے کی ضرورت پڑے گی، اس لیے ہم نے یہ چیز مینشن کی ہے. چلیے پیرنٹیج ہمیں یہاں پر لکھنی ہے. پیرنٹیج ہے ان کی عبد الرحمن، عبد الرحمن گنائی. کل جو ہے اسی نام پر ان کی جو نکلے گی سرٹیفکیٹ نکلے گی. فون نمبر 7006 یہ انہوں نے اپنا فون نمبر دیا. یہاں پر ہیو یو پاسڈ میٹریکولیشن ایگزام، کیا پاس کیا ہے یا نہیں، تو یہ یس لکھیں گے، ہاں میں نے پاس کیا ہے. اگر کسی نے نہیں کیا ہوگا تو وہ ہمیں مینشن کرے میں نے پاس نہیں کیا ہے، تو یہاں پر لکھنا ہے. یہاں پر ان کو ایڈریس دینا ہے، اپنا ایڈریس. یہاں پر ان کو ہاں یہ اور کیا ہے، ہاؤس نمبر یا کوئی چیز، محلہ وحلہ کچھ، نیئر کچھ، نیئر اہل حدیث مسجد کچھ. اب ان کے ہاں جو ان کا علاقہ ہے وہاں ہاؤس نمبر یا لین نمبر یہ چیزیں نہیں ہیں. تو سری نگر کے جو اسٹوڈنٹ ہوں گے وہ ہاؤس نمبر، لین نمبر، محلے کا نام، یہ ساری چیزیں مینشن کریں گے تاکہ آسانی ہو جائے، کبھی بھی اگر ضرورت پڑے تو لوکیٹ کرنے میں آسانی ہو جائے. پن کوڈ
193401। यहाँ पर इन्होंने जो ये अपनी दे दी सारी तफसील, ये इन्होंने रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म फिलअप किया। तो अपडेट प्रोफाइल में जाएंगे तो अब इनको आया कि प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली। ये देखिए इनको आ रहा है कि प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली, लेकिन इनको कह रहे हैं कि अभी आपने किसी कोर्स के लिए अप्लाई नहीं किया है। मैंने पहले ही बताया हमारे पास 3 कोर्सेज हैं, तो किस कोर्स में अप्लाई करना है। यहाँ इनको ये जो यहाँ पर एरो दिखा रहा है नीचे की तरफ, इसका मतलब कि आप इस एरो पर जाइए, यहाँ से कोर्स निकलेंगे, सिलेक्ट योर ऑप्शन। तो ये यहाँ पर गए, वहाँ अभी एक ही कोर्स है, फाउंडेशन कोर्स, अभी एक ही कोर्स है। लेकिन जब यहाँ 3 कोर्स होंगे तो उस वक्त स्टूडेंट को जो है चूज करना होगा। हमने अभी एक ही कोर्स रखा ताकि कोई स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो जाए, तो इन्होंने कोर्स चूज किया। देखिए अप्लाई कर रहे हैं। हाँ, अब इन्होंने अप्लाई किया तो इनको कह रहे हैं कि आपने इस कोर्स के लिए अप्लाई किया है। द फी ऑफ फाउंडेशन कोर्स इज ₹649। ये पहले सेमेस्टर के लिए 649 फी है, तो आप पे कीजिए। तो ये पे नाउ पर क्लिक करेंगे। यहां पर पहुंचकर बहुत सारे तालिब इल्म जो है उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा है कि अब यहां से क्या करना है। देखिए आपके पास पहले ही एक एटीएम कार्ड होना चाहिए जिसके जरिए से या पेटीएम कार्ड जिसके जरिए से, जैसे भी, या ई बैंकिंग, तो वो चीजें होनी चाहिए ताकि आप पे कर सके ऑनलाइन। यहां पर देखिए पे नाउ किया। ये देखिए चूंकि बहुत ही कम स्पीड थी, 2G है इसलिए। ये देखिए, हाँ, फोन नंबर अपना 7006 38 7095। इन्होंने ये फोन नंबर लिखा, कंटिन्यू टू पे। आप देखिए क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड कौन सी चीज़ है, बैंक अगर कोई UPI वॉलेट, क्या आपको चूज करना है। तो क्रेडिट कार्ड से फिलहाल करेंगे। ठीक, नंबर बोलिए। 5158 7599 0768 2793। ये मोहतरम डॉक्टर जावेद शमीम साहब ने अपने किसी फ्रेंड के उससे कार्ड से किया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं हम किस कार्ड से करेंगे, तो अपने कार्ड से भी कर सकते हैं और अपने फ्रेंड के कार्ड से। देखिए अभी हम कर रहे हैं। ये एक्सपायरी डेट लिखना है कार्ड का और ये CVV नंबर लिखना है। ये CVV नंबर, नेम ऑफ कार्ड। अब देखिए हम करेंगे पे नाउ। अभी थोड़ी देर के लिए आपको रुकना होगा जब तक आपको वहां से इंफॉर्मेशन आएगी। ये देखिए यहाँ पर रुकना है, स्टूडेंट को प्रॉब्लम नहीं है, रुकना है थोड़ा सा। ये देखिए आपको आया वेलकम टू J&K बैंक वगैरह। तो अभी ये सारे प्रोसेस देखिए, ये इनको बोल रहा है कि OTP आया। OTP आया है। ये इन्होंने OTP लिखा और सबमिट किया। ये देखिए योर वैलिडेशन इज कंप्लीट, यू विल नाउ। देखिए अब ये इनको अच्छी तरह से, वी आर प्रोसेसिंग योर ट्रांजैक्शन। तो ये अच्छी तरह से इनको अपने फ्रेंड के कार्ड से हुआ, फ्रेंड के कार्ड से। तो इनको यहाँ पर ये भी आया कि आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो गई है, सक्सेसफुल हुई है, क्लिक टू कंटिन्यू। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ आकर रुक जाते हैं, अब क्या करना है। चलिए क्लिक टू कंटिन्यू। अब ये हमारे इस इदारे के स्टूडेंट बन गए हैं, यहाँ पर ये आ गए हैं। तो यहाँ पर है टुडेज लेक्चर। हमेशा इनको जब भी हम नया लेक्चर करेंगे अपलोड तो इनको आएगा टुडेज लेक्चर। लेकिन अभी हमने चूंकि कहा है कि 1 दिसंबर से लेक्चर आएगा। तो ये है वेलकम टू एसएन ओपन एकेडमी स्टूडेंट डैशबोर्ड। यहाँ पर इनको अटेंडेंस करनी है। जब भी ये लेक्चर सुनेंगे तो यहाँ पर ये अटेंडेंस मार्क करेंगे और सबमिट करेंगे। यहाँ पर इनको अटेंडेंस सबमिट करनी है। तो यहाँ पर देखिए अभी इनके पास जो है, आपके पास जो है, ये देखिए ऑलरेडी मार्केट प्रेजेंट टुडे। तो आज ये प्रेजेंट हो गए। यहाँ पर देखिए इससे हमें पता चला कि ये कब आए हैं। यहाँ पर देखिए इनको चैट है, यहाँ पर चैट ऑप्शन। आपको किसके साथ, टीचर के साथ चैट करना है या टीचर प्लस कोई स्टूडेंट, वो टीचर देगा।
तो उनके साथ चैट करना है, या आपको एग्ज़ाम देखना है, या आपको असाइनमेंट, उस्ताद बोल रहा है कि असाइनमेंट दे दो, तो आपको असाइनमेंट सबमिट करने हैं, फिर असाइनमेंट पे आप पास हुए कि नहीं उसका स्टेटस। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर है, लेकिन फ़िलहाल आपको जाना है इस पिक्चर पर। ये देखिए अभी पिक्चर पर कोई चीज़ डिस्प्ले नहीं हो रही है, लेकिन आपको पिक्चर पर जाना है। यहाँ आएगा आपको व्यू कोर्स, तो ये अहम चीज़ है। यहाँ आएगा आपको व्यू कोर्स, फिर से दिखा रहा हूँ पिक्चर, अभी कुछ नहीं है पिक्चर पर, लेकिन आप कर्सर लेंगे पिक्चर पर, या आप अपनी फिंगर टच मोबाइल से जो है फिंगर लेंगे इस पर, इस पिक्चर पर, तो व्यू कोर्स यहाँ पर आपने क्लिक किया व्यू कोर्स में, तो आगे आपको सब्जेक्ट आते हैं। ये अल कुरानुल करीम, ये यहाँ पर है व्यू लेक्चर, और आगे है आपके उस्ताद कौन है। यहाँ पर अल हदीस अशरीफ व्यू लेक्चर, और आगे है आपका उस्ताद कौन है। अकीदा इस्लामिया व्यू लेक्चर और उस्ताद कौन है। तो यहाँ पर ये चीज़, अभी हमने 2 उस्ताद रखे हैं, तो मुमकिन है आगे असातिज़ा किराम की जो तादाद है वो बढ़ जाएगी इंशाअल्लाह, और आगे जो है मज़ीद असातिज़ा ऐड भी हो सकते हैं, और यही 2 भी बस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप जाएंगे व्यू लेक्चर में, तो जब तक 6 महीने का कोर्स है आपको, या पहला सेमेस्टर है, तो 6 महीने तक आप कभी भी जा सकते हैं इस व्यू लेक्चर पर। अगर आपने हर रोज़ लेक्चर नहीं सुना, तो व्यू लेक्चर पर अभी यहाँ दिखा रहा है नो लेक्चर्स इन द सब्जेक्ट, अभी अल कुरान व उलूमुहु में कोई लेक्चर नहीं है। लेकिन जब लेक्चर आएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पर जितने भी लेक्चर अपलोड किए होंगे सर ने, वो सारे लेक्चर यहाँ पर आपको जो है डिस्प्ले हो जाएंगे। 6 महीने के बाद जब आप एग्ज़ाम पास करेंगे, आपको एग्जामिनेशन में एग्ज़ाम आएगा, ये देखिए आपको एग्ज़ाम आएगा, तो एग्ज़ाम जब आप पास करेंगे, फ़िलहाल आपको दिखाएगा एग्ज़ाम नहीं है, देखिए टेक एग्ज़ाम, लेकिन फ़िलहाल एग्ज़ाम नहीं है। तो जब आप जाएंगे एग्ज़ाम वगैरह पास करेंगे, तो उस वक्त आप प्रमोट हो जाएंगे हमारे दूसरे सेमेस्टर की तरफ, इस कोर्स के दूसरे सेमेस्टर की तरफ। जब आप दूसरा सेमेस्टर भी इसी तरह मुकम्मल करेंगे, तो आप प्रमोट हो जाएंगे हमारे दूसरे कोर्स की तरफ। वो कोर्स अलग सा एक कोर्स है, और उसका मेयार इस वाले कोर्स से काफ़ी ज़्यादा ऊंचा है, और उस कोर्स को पास करने के बाद उसमें जितने भी साल होंगे, जितने भी सेमेस्टर होंगे, उसके बाद आप एक और कोर्स में जो है ज्वाइन करेंगे। मैं उन कोर्सेज की तफसील अभी नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूं। देखिए आप जहां पर भी, अगर आप अल कुरान पर क्लिक करेंगे तो यहां व्यू लेक्चर, इसका लेक्चर आएगा, यहां पर जाएंगे तो लेक्चर आएंगे, या इसी तरह ये आपके सामने है कि आपके उस्ताद कौन है, ये आपके सब्जेक्ट्स है। तो आपको असल में क्या करना है कि हर रोज आपको अपने जो हैं नए नए लेक्चर जो आएंगे, ये देखिए ये 7 सब्जेक्ट्स हैं, और हम नहीं चाहते, ये असल में हफ्तावार क्लास है, लेकिन हम नहीं चाहते कि हम किसी एक दिन 7 के 7 क्लास आपको भेजें, 7 पीरियड भेजेंगे तो आप लोग बोर हो जाएंगे। इसलिए हमने सोचा बेहतर है कि हर रोज एक क्लास भेजेंगे, वो आपको यहाँ पर आएगा टुडेज लेक्चर, वॉच नाउ। आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे, 1 दिसंबर से लेकर के यहाँ आपको अटेंडेंस मेंशन करनी है, यहाँ आपको लेक्चर देखना है। एग्ज़ाम जब आएगा तो आपको नोटिफिकेशन आएगी बाज़ाब्ता तौर पर, इस वेबसाइट के बाहर फ्रंट पेज पर नोटिफिकेशन आएगी कि फ़लाँ क्लास वाले एग्ज़ाम के लिए तैयार हो जाएं। तो आप जाएंगे व्यू एग्ज़ाम्स में, वहाँ एग्ज़ाम आप देंगे। अगर हम असाइनमेंट आपसे मांगेंगे, नोटिफिकेशन निकलेगी कि असाइनमेंट पेश कीजिए, तो आप जाएंगे असाइनमेंट वगैरह में, तो वहाँ आपको उस्ताद पूछता होगा कि असाइनमेंट दे दीजिए। ये सारी चीज़ें जो हैं ऑनलाइन होंगी। अभी देखिए हमारे एक साहिब ने जो है, डॉक्टर शमीम साहब, हम उनको अहलन व डॉक्टर जावेद शमीम साहब, हम उनको अहलन व सहलन व मरहबन कहते हैं। इन्होंने इस कोर्स में एडमिशन किया है, अल्लाह ताला इनको कामयाबी से नवाजे और इस कोर्स के फ़वाइद से नवाजे। ये यहाँ पर आखिर में जब आप क्लास देखेंगे तो निकलते वक्त आप यहाँ पर जाइए और लॉग आउट कीजिए। निकलते वक्त आप जाएंगे, आप अपनी प्रोफाइल एडिट कर सकते हैं, आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है, लेकिन यहाँ पर जाकर के आप लॉग आउट कर सकते हैं। लॉग आउट आप कर लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। आपने लॉग आउट किया तो इस तरह से आप अपने इससे बाहर निकले। अब आप आ गए वापस फ्रंट पर। तो अब जब भी आप जाएंगे अपनी इस वेबसाइट में, जब भी आप वेबसाइट को खोलेंगे, तो अब आपको क्या करना है, आपको लॉग इन करना है डायरेक्टली। अब आपको इस वेबसाइट में जाकर दोबारा जब आप जाएंगे, रजिस्टर नहीं करना है। देखिए रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ भी है, यहाँ पर भी है,
اور اگر آپ چاہیں گے تو یہاں پر بھی آپ کو رجسٹر کرنے کا آپشن ہے، لکھا ہے ایڈمیشن اوپن، کلک ہیئر ٹو رجسٹر۔ یہ ویب سائٹ ہے، یہ کوئی چیریٹی بیسڈ ٹرسٹ نہیں ہے، این جی او نہیں ہے، اس لیے ہم نے لکھا ہے کہ وی ڈو ناٹ ایکسیپٹ اینی کائنڈ آف ڈونیشنز، ہم کسی قسم کا ڈونیشن نہیں لیتے ہیں کسی سے بھی۔ تو بہرحال آپ جائیں گے اگلی مرتبہ لاگ ان کریں گے، دیکھیے ہم لاگ ان کرتے ہیں، نیٹ تھوڑا سا ہمیں سلو آ رہا ہے، نیٹ سپورٹ نہیں کر رہا ہے۔ دوسری مرتبہ جب بھی آپ جائیں گے، دیکھیں پہلی مرتبہ آپ نے رجسٹر کیا، لیکن دوسری مرتبہ جب بھی آپ جائیں گے آپ لاگ ان کریں گے۔ چلیے ہم لاگ ان پر جاتے ہیں، یہ آپ نے لاگ ان کیا، یہ دوسری مرتبہ سے لے کر اب آپ کے اس پر آئے گا خود ہی لکھ کر، دیکھیں ابھی ہم نے لکھا ڈاکٹر جاوید شمیم @gmail.com اور ان کا یہ پاسورڈ لکھا، پھر کیا تھا ریممبر، یہاں بھی آپ کر سکتے ہیں ریممبر می۔ تو جب یہ آئے گا تو ڈائریکٹ آپ لاگ ان کریں گے۔ اب جب آپ دوسری مرتبہ لاگ ان کر رہے ہیں تو اب آپ کو کوئی فارم نہیں فل اپ کرنا ہے، کچھ نہیں، ڈائریکٹ آپ پہنچ گئے اپنی کلاس پر۔ تو آپ کو کہہ رہے ہیں واچ ناؤ، آج کا کلاس آپ سن لیجئے یا دیکھ لیجئے۔ تو یہاں پر آپ نے دوبارہ میں بتاؤں گا آپ کو یہاں پر اٹینڈنس کرنی ہے، تو ابھی آج تو اٹینڈنس ہو گئی شیخ صاحب کی، تو لہٰذا یہاں پر ہے ویو کورس، آپ کورس میں جائیں گے، اگر کوئی پرانا لیکچر نہیں سنا ہوگا کسی سبجیکٹ میں تو سبجیکٹ دیکھنے کے لیے یہاں پر ویو ہے، یہ تب ہی آئے گا جب آپ اس پکچر پر کرسر لے جائیں گے، تب ہی آئے گا، یا فنگر لے جائیں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ میں نے آپ کو اچھی طرح سے سمجھایا ہوگا، نکلتے وقت آپ پھر سے لاگ آؤٹ کریں گے، اور میں بتاؤں گا کہ اس اکیڈمی میں پڑھنے کے لیے کوئی ایج لمٹ نہیں ہے، آپ جس کسی بھی عمر کے ہیں آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ انتہائی جو ہے یہ نہایت کم قیمت پر آپ کو ایڈمیشن دیا جا رہا ہے، تاکہ آپ جس کسی بھی طبقے کے ساتھ وابستہ ہیں، آپ کے پاس اگر زیادہ نہیں صرف عیدی کے پیسے ہیں تو آپ اس سے بھی اس کلاس کو انشاءاللہ تعالی جوائن کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارا جو ہے اس ویب سائٹ کا فیس ہے، یہ آگے کا سٹرکچر ہے۔ یہاں آپ کو اگر کبھی فرصت ملی تو جائیں گے، جانے کی ویسے ضرورت نہیں ہے۔ یہ ہم نے ان لوگوں کے لیے یہ چیزیں رکھی ہیں جو کورس میں نہیں جاتے ہیں، جو کورس نہیں کرتے ہیں، لیکن جو لوگ کورس کریں گے ان کے لیے ان چیزوں کی زیادہ ضرورت نہیں ہے، وہ ڈائریکٹ رجسٹر پر جائیں گے یا ڈائریکٹ وہ پھر دوسری مرتبہ اگر کر رہے ہیں تو لاگ ان پر جائیں گے۔ معزز ناظرین، مجھے امید ہے کہ میں نے آپ کو اچھی طرح سے سمجھایا ہوگا کہ آپ کو احسن اوپن اکیڈمی میں کس طرح اپنے آپ کو بحیثیت اسٹوڈنٹ رجسٹر کرنا ہے۔ یہ انتہائی اہم اور عظیم کورس ہے، یہ وقت آپ غنیمت جان لیجئے، فرصت غنیمت جان لیجئے، آج ہی سے جتنا جلد ہو سکے اپنے آپ کو بھی رجسٹر کیجئے، اور اپنے دوست احباب جو آپ کے فرینڈز ہیں ان کو آپ بتائیے۔ اگر آپ کے ذریعے سے کوئی رجسٹر کرتا ہے اور وہ یہ شرعی کورس کمپلیٹ کرتا ہے، اس کو اسلامک نالج حاصل ہوتی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا اجر عظیم ہوگا۔ ابھی سے رجسٹریشن کی پروسیس جاری ہے، یہ 27 نومبر تک رہے گی۔ 27 نومبر سے ہم 2 دن کا درمیان میں وقفہ لیں گے، 2 دن کی بریک لیں گے، اور 1 دسمبر سے کلاس آپ کو آئے گی، باضابطہ طور پر اپلوڈ ہوگی انشاءاللہ کلاس، ٹائم ٹیبل کے مطابق، جو ہمارے پاس ٹائم ٹیبل ہے اس کے مطابق۔ تو میں کوشش کروں گا انشاءاللہ وہ ٹائم ٹیبل بھی آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے سے بھیجا جائے گا، تو اس کے مطابق جو ہے آپ کو کلاس آئے گی۔ کلاس آنے سے 1 دن پہلے، یعنی 1 دسمبر سے 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے ہم انشاءاللہ ضرور آپ کو ریمائنڈ کریں گے، آپ کو فون کر کے آپ سے کہا جائے گا۔ گرلز کے لیے الگ ہم نے لیڈیز ڈپارٹمنٹ جو ہے الگ رکھا ہے، ان کو لیڈیز کی طرف سے کال آئے گا، اور جینٹس کے لیے، میل کے لیے الگ جو ہے ان کو جینٹس کی طرف سے کال آئے گا۔ تو باضابطہ طور پر آپ کو یہ کلاس سٹارٹ ہونے سے پہلے آپ کو بتا دیا جائے گا، اس بارے میں آپ کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو میں آخر پر اس پروگرام کو جو ہے سمیٹتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے الفاظ نہایت ہی ادب و احترام سے پیش کرتا ہوں، اور اللہ سے مانگتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر میری طرف سے اور اس مجلس کی طرف سے بے شمار درود و سلام نازل فرمائے۔ اور میں اپنی اس ساری ٹیم کا نہایت زیادہ شکر گزار ہوں، جنہوں نے اپنے قیمتی وقت کو صرف کر کے یہاں پر تشریف فرما ہو کر کے یہ پروگرام جو ہے ریکارڈ کیا، ان کا میں کافی زیادہ شکر گزار ہوں۔ اسی طرح جو ہمارے فیس بک پیجز ہیں، جو ہمارے واٹس ایپ پر چلانے والے جو ساتھی ہیں، یا اسی طرح ٹویٹر
ٹویٹر چلانے والے، بہت سارے ہمارے ساتھیوں نے ٹیلی گرام پہ، انسٹاگرام پہ، بہت ساری جگہوں پر انہوں نے جو ہے اس کا ایڈ کیا، اس کو ہمارے اس براؤچر کو، ہمارے اس پوسٹر کو بہت سارے لوگوں تک پہنچایا۔ تو میں کتنے لوگوں کا نام لوں، میرے سامنے بہت سارے لوگوں کی فہرست ہے، بہت ہی عظیم شخصیات کے نام میرے سامنے ہیں، تو میں ان سب کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ ان میں سے ہر ایک یہ سمجھے کہ میں اسی سے کہہ رہا ہوں، میں انہی کو مخاطب کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر سے نوازے، بحفظ و امان رکھے۔ آپ نے نیک کام میں تعاون کیا، اللہ تعالیٰ اس تعاون کو قبول فرمائے۔ دراصل آپ خود نیک ہیں تو آپ خود اچھے ہیں تو آپ نے اچھائی میں تعاون کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پروگرام کے ذریعے سے سماجی برائیوں پر قابو پانے کی توفیق سے نوازے، اور یہ جو شریعت کے علم کے حوالے سے بے اعتنائی ہے اور دوری برتی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر قابو کرنے کی توفیق سے نوازے۔ یہ سمپلی ایک مورل اور ایک اخلاقی تعلیم ہے، تربیت ہے، اخلاقی تربیت ہے، اس میں سب کچھ اوپن ہے اسٹوڈنٹ کے لیے۔ تو آپ بحث اسٹوڈنٹ رجسٹر کیجئے اور آپ جان لیجئے کہ ہمارے پاس جو یہ تعلیمی پروگرام ہے، مورل ایجوکیشن ہے، یہ کس قدر اہم اور ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ آپ سے اجازت لیتا ہوں، اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔